अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, डॉक्टर सईद अहमद आपके सामने। नाज़रीन, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट की वाज़ेह हिदायत के मुताबिक 8 फरवरी के लिए आम इंतखाबात का जो है ना वो ऐलान किया गया। लेवल प्लेइंग फील्ड किसको मिली, किसको नहीं मिली, किसने क्या किया, कैंपेन क्या थी, किस तरीके से मैनेज हुआ, वो सब आपके सामने है। 8 फरवरी को आम इंतखाबात जो है ना वो पुरअमन तरीके से इनेकाद पज़ीर हुए। अगर ओवरऑल बात की जाए तो अवाम ने अपनी हक़ राय दही का जो है ना वो इस्तेमाल किया। अवाम ने अपने वोट्स के ज़रिए अपने लीडर्स का जो है ना वो चुनाव किया। पाकिस्तान के अंदर चेंज आया जिसकी तवक्को नहीं थी और हर तरफ जो है ना वो सरप्राइजेज़ देखने को मिले। अगर हम बात करें नारोवाल की, मैं और मेरे दोस्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से NA 76 और 75 नारोवाल के अंदर जो है ना वो पोलिंग स्टेशंस का जायज़ा लिया। पुरअमन माहौल था। नारोवाल के अंदर मुख्तलिफ़ सियासी पार्टियों ने हिस्सा लिया, जिनमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक लब्बैक और पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग JUI फे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये सारे फहरिस्त थे। जीत का ताज सजा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नाम। बाकी जमातें, कुछ ने एहतजाज की कॉल दी, कुछ को आरोज़ के रिज़ल्ट्स पे डाउट था, कुछ को रिज़ल्ट्स नहीं दिए गए, मुख्तलिफ़ कंप्लेंट्स थी। लेकिन नारोवाल में सरप्राइज़ हुआ। 70,000 की लीड लेने वाली मुस्लिम लीग नून इस दफ़ा बमुश्किल 36,000 की लीड लेने में कामयाब हुई और ये बड़ा सरप्राइज़ था पाकिस्तान नारोवाल की आवाम के लिए। अगर बात की जाए बदोमली टाउन की, जिसको नारोवाल का कदीमी टाउन कहा जाता है, तमाम सियासी पार्टियां होम टाउन गर्दानती हैं, कहती हैं कि ये बदोमली हमारा होम टाउन है। कैंपेन के हवाले से बातें हुई, लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से जैसे मैंने अर्ज़ किया, लेकिन मामलात कुछ ऐसे थे, लग ये रहा था कि बदोमली मुस्लिम लीग नून के अलावा किसी को वोट कास्ट नहीं करेगी और ऐसा नज़र भी आ रहा था। बज़ाहिर ग्राउंड रियलिटी ये थी और मेरे ख्याल से फ़र्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ बदोमली तमाम चुदराहट, तमाम बड़े मेरे मुअज़्ज़ज़ीन जो है वो इकट्ठे हुए और उन्होंने सब ने ऐलान किया कि वी आर गोइंग टू सपोर्ट PMLN, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट करेंगे। हालात ये थे कि बदोमली से 100% रिज़ल्ट जो है ना वो मिलेगा। लेकिन हुआ क्या, चौधराहट मिल तो गई लेकिन एक फ़ोटो सेशन तक महदूद रही। यूथ कन्वेंशन हुआ, वन मैन शो नज़र आया, लीडरशिप आई, बाकी चौधरी बहुत कम नज़र आए। मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, चौधरी शायद नाराज़ ना हो। उसके बाद कॉर्नर मीटिंग्स हुई, लीडरशिप आई, फ़ोटो सेशन हुआ और क़यादत बड़ी खुश हुई और क़यादत की ये डिमांड थी कि बदोमली में एक आखिरी पावर शो जो है ना वो किया जाए। लेकिन जब आखिरी पावर शो हुआ, बदोमली ने उसको बिल्कुल रिजेक्ट किया। बदोमली की आवाम ना निकली, वन मैन शो हुआ। एक दो बंदों की ज़ाती मेहनत से वहाँ मेला सजा, लोग देहातों से इकट्ठे हुए और एक गैदरिंग हुई और जो तवक्को किया जा रहा था बहुत बड़ा जलसा, वो एक छोटी सी जलसी में जो है ना वो कन्वर्ट हो गया। और उस दिन से ही पता चल गया कि बदोमली की आवाम जो है ना वो सरप्राइज़ देने जा रही है। मुझे एक दोस्त, लीगी दोस्त हैं, उसने फ़ोन किया कि डॉक्टर साहब आप सहाफ़ी हैं, आप एंकर पर्सन हैं, आप बताएं ग्राउंड रियलिटी क्या है। तो मैंने उससे पूछा, अगर दोस्त आपका हाज़मा दुरुस्त हो तो मैं आपको ये बताऊं, अगर आप बर्दाश्त कर लें तो मैं आपको बता सकता हूं कि कंडीशन ये है कि बदोमली के अंदर अपसेट होने जा रहा। वो दोस्त बड़ी हैरानगी से पूछने लगा कि डॉक्टर साहब जितनी भी चौधराहट है, जितने भी हमारे बड़े हैं, बिजनेसमैन हैं, जो भी हैं, 100 एंड 100 सब इकट्ठे हैं, एक प्लेटफॉर्म पे हैं, तो हाउ इज़ इट पॉसिबल, आप क्या कह रहे हैं। मैंने कहा कि वक्त साबित करेगा, चंद दिन इलेक्शन में है। और हुआ वही जिसका अंदेशा था, जो मैंने बात अपने दोस्त से कही थी कि बदोमली की आवाम इज़ गोइंग टू रिजेक्ट यू। जो एक सियासी पार्टी की नारा लगाती थी ना, खौफ का बुत तोड़ दें,
تو بدوم علی میں تو خوف کا بت کوئی نہیں تھا. بدوم علی کی جو چودراہٹ ہے، بدوم علی کے جو کارکنان ہیں، جو امیدواران ہیں، جو نمائندگان ہیں، وہ کوئی خوف کی سیاست تو نہیں کرتے، اچھی سیاست کرتے ہیں. لیکن بدوم علی کی عوام نے چودراہٹ کے بت جو ہے نا وہ توڑ دیے، اور یہ ثابت ہوا 8 فروری کو. تمام پولنگ سٹیشنز کے رزلٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے لوگوں نے دیکھے. انتہائی کم مارجن سے اللہ اللہ کر کے جو ہے نا وہ الیکشن جیتا، اور کہیں تو بہت برا اپسٹ ہوا. بدوم علی کی عوام، یوتھ، نوجوان، بچے، بوڑھے، جوان، خواتین، 50% ٹرن اوور جو تھا وہ ٹوٹلی سرپرائزنگ تھا. نہ پولنگ ایجنٹس دیگر جماعتوں کے، اور نہ پراپر کمپین، نہ اجازت، نہ سوشل میڈیا کا اتنا زیادہ استعمال، سروس ٹوٹلی بند، انٹرنیٹ بالکل بند. لیکن اس کے باوجود بھی ٹرن اوور اتنا ہونا اور سرپرائز ہونا، اور ایک جماعت کو سیاسی نشان جو ہے نا وہ بھی الاٹ نہ ہونا، اور لوگوں کا مختلف آزاد نشانوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر اپنے لیڈرز کا چناؤ کرنا، یہ بڑا سرپرائزنگ تھا. تو ہم اس نتیجے، یہ وجہ کیا تھی؟ یہ وجہ یہ تھی لوگوں نے چودھریوں کو آن کیوں نہیں کیا بدوم علی سے. معزز ناظرین، اس کی ایک مین وجہ یہ ہے کہ زیادہ تر چودھری، جس طرح میں نے پہلے کہا معذرت کے ساتھ، زیادہ تر لوگ جو ہے وہ فوٹو سیشن کے لیے تھے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، اتنے لوگ ہمارے ساتھ ہیں، اور یہ پبلک ہمارے ساتھ ہے، اور یہ پبلک ہمارے انڈر ہے، کنٹرول ہے، یہ ساری پبلک آپ کے ساتھ ہے. اب سوچنا یہ ہے کہ بدوم علی کے مسائل ہے کیا. میں بدوم علی نہیں رہتا، لیکن بدوم علی کے لوگ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں. اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ جب بدوم علی میں داخل ہوتے ہیں تو سب سے پہلے ایک رورل ہیلتھ سینٹر آتا ہے. کیا آپ نے کبھی غور کیا وہاں کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ عوام کو پراپر فرسٹ ایڈ کی سہولت بھی موجود نہیں ہے. وہاں ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی کمی ہے. جب ہم بدوم علی میں داخل ہوتے ہیں تو اسکول آتے ہیں. کیا آپ نے دیکھا، کیا آپ نے سنا، کیا آپ کبھی ادھر گئے؟ آپ نے دیکھا کہ کتنی فیکلٹی کا فقدان ہے، کتنی اساتذہ، ٹیچرز اور نان ٹیچر سٹاف کی جو ہے نا ادھر کمی ہے. جب آپ بدوم علی میں داخل ہوتے ہیں تو ریلوے ٹریک کراس کرتے ہیں. کیا آپ نے کبھی دیکھا ہے، کیا آپ نے کبھی محسوس کیا ہے کہ یہ جو بلائنڈ پھاٹک ہے، اکثر اوقات ادھر حادثات ہوتے ہیں، ادھر پھاٹک کی ضرورت ہے. کیا آپ نے دیکھا کہ جب لوگ بدوم علی میں داخل ہوتے ہیں تو راستے کس طرح ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں؟ کیا آپ نے دیکھا کہ بدوم علی کے ڈگری کالج میں فیکلٹی کا فقدان ہے، اساتذہ پورے نہیں ہیں، تو معیاری تعلیم کہاں سے ہوگی؟ کیا آپ نے دیکھا کہ بدوم علی میں پارکس جو ہیں نا وہ کم ہیں، پارکس کا فقدان ہے؟ جب آپ بدوم علی کے اندر آتے ہیں، آپ نے دیکھا کہ ہلکی سی بارش سے بدوم علی کے سیوریج کا نظام جو ہے نا وہ کس طرح جو ہے نا وہ ابتر ہو جاتا ہے کہ ہلکی سی بارش کئی گھنٹوں جو ہے نا وہ پانی کھڑا رہتا ہے اور لوگ پریشان ہوتے ہیں. کیا آپ نے دیکھا کہ بدوم علی کی عوام کے لیے سوئی گیس کی سہولت کی جو ہے نا وہ فقدان ہے، سوئی گیس کی فوری جو ہے نا وہ ضرورت ہے؟ کیا آپ نے دیکھا ہے کہ بدوم علی کا واحد ویٹنری ہاسپٹل، جانوروں کا ہاسپٹل جو ہے، اس کی کنڈیشن کیا ہے؟ کیا آپ نے دیکھا ہے کہ ٹاؤن کمیٹی، یونین کونسل کا کیا حال ہے؟ اور دیگر بہت سارے معاملات ہیں. بدوم علی میں ریسکیو 112 کی کتنی اشد ضرورت ہے. خدا نہ خواستہ حادثات ہوتے ہیں، کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے تو ریسکیو جو ہے نا وہ ناروال سے اپروچ کرتی ہے. یہ کتنے دکھ اور افسوس کی بات ہے. بدوم علی کی عوام کی یہ آواز ہے، اسی لیے بدوم علی نے آپ کو ریجیکٹ کیا ہے. اور اگر آپ نے ہوش کے ناخن نہ لیے معذرت کے ساتھ، تو بدوم علی آپ کے ہاتھوں سے جا رہا ہے. یہ پرومو تھا. بدوم علی از ریڈی ٹو گوئنگ یو اے بگ سرپرائز. بدوم علی میں ابھی الیکشن کیمپین نہیں ہوئی. بدوم علی میں معاملات کچھ ایسے تھے جس کی وجہ سے ووٹرز بہت کم نکلے. لیکن اگر یاد رکھیں، لیول پلینگ فیلڈ سب کو میسر ہوتی، نشانات سب کو واضح ملتے، سارے معاملات ہوتے، تو یاد رکھیں ہمارے علاقائی جو بڑے ہیں، بدوم علی کی عوام نے ان کا بوریا بستر جو ہے نا وہ گول کر دینا تھا. تو میں اسپیشل ریکویسٹ کروں گا
ہمارے جو قائدین ہیں ڈسٹرکٹ لیول پہ، تحصیل لیول پہ اور ہمارے ٹاؤن لیول پہ بدوملی اور اس کے جو سراؤنڈنگز ہیں ان پر فکر کریں، اور بدوملی جو ایک ٹاؤن ہے اس کو ماڈل ٹاؤن بنائیں، ورنہ وہ دن دور نہیں کہ بدوملی کی عوام جو ہے باشعور جو ہے نا وہ ہو گئی ہے، اور بدوملی کی عوام جو ہے اپنا فیصلہ آپ کو سنا چکی ہے۔ اس لیے ابھی بھی وقت ہے، بدوملی کے لوگوں سے ملیں، بدوملی کے مسائل کو حل کریں تاکہ یہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں، ورنہ رزلٹ آپ نے دیکھ لیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، السلام علیکم۔